हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां फिर भी कम निकले। जी नाज़रीन, वेस्ट जोन के डीआईजी इरफान बलोच जिन्हें 2 साल हो चुके हैं वेस्ट जोन में, अब वो दोबारा से अपनी पुरानी जगह यानी साउथ जोन में आने के लिए पर तोल रहे हैं। बहुत कोशिशें की, बहुत जतन किए, बहुत सिफारिशें की, लेकिन अपने इस मकसद में वो फ़िलहाल हमें कामयाब होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। इसकी क्या वजह है, कौन सी बहुत बड़ी रुकावट सामने आ रही है जिसे अबूर किए बगैर वो इस मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, वो क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। और बिल आखिर सिंध पुलिस का एक और नगीना, एक और कीमती जौहर जो है, खुद नौशेर फरोज के साबिका एसएसपी तनवीर तुनियो बिल आखिर पंजाब पहुंचने में कामयाब हो गए। स्क्रीन पर आप उनकी तब्दीली का परवाना इस वक्त देख रहे हैं। सिंध पुलिस के लिए ये लम्हा फ़िक्रिया है और ये एक नविश्त दीवार है जिसे ख़ुद सिंध के आईजी को और सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार को पढ़ने की ज़रूरत है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम टीचर से बात करेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज रई ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक ये ख़बर जो है वो गर्दिश कर रही है कि ख़ुद साउथ जोन के डीआईजी असद रज़ा को जो है वो तब्दील किया जा रहा है। ग़ालिबन उनकी पोस्टिंग जो है वो कराची के बजाय कहीं सिंध में होने जा रही है। ये प्रपोज़ल बना है कि उन्हें जो है नौशेर फ़िरोज़ का जो है वो डीआईजी बनाया जाए, जहाँ से ज़ुबैर दिलशिक जो है वो कोर्स पर जा रहे हैं अगस्त के पहले हफ्ते में। ये इत्तलाआत हैं, लेकिन और उनकी जगह पर कहते हैं कि इरफान बलोच जो पहले ही डीआईजी साउथ रह चुके हैं और उन्हें जो है वो एक टास्क के ज़रिए जो है भिजवाया गया था खुद वेस्ट में, और अब जाके उन्हें वेस्ट में पूरे 2 साल हो चुके हैं। लिहाजा अब वो पर तोल रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर कहते हैं उनकी गुफ्तगू होती है, बातचीत होती है ख़ुद वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार से। वो ज़िया लंजार जो है वो उनसे वादा कर चुके हैं, अहद व पैमा हो चुका है कि वो उन्हें हर हाल में जो है वज़ीर दाखिला होते हुए जो है वो साउथ जोन का डीआईजी दोबारा लगवा कर ही दम लेंगे। इसी मकसद के लिए जो है वो राहें हमवार कर रहे हैं। सिंध पुलिस के आईजी के साथ मिलकर हर मीटिंग में जो है वो साउथ डिस्ट्रिक्ट के एसएसपी जो है ख़ुद महजोर को जो है वो आड़े हाथों लेते हैं, मंशियात के इल्ज़ामात लगाते हैं, उन्हें गंदा करते हैं, और उनके आड़ में जो है वो ख़ुद साउथ जोन के डीआईजी पर एक तरीके से बिलवास्ता हमला किया जाता है, उन्हें भी गंदा किया ताकि उन्हें यहाँ से तब्दील करने में आसानी हो। ये तमाम एक टीम वर्क हो रहा है। इसमें ख़ुद सिर्फ ज़ाहिर है कि जो आने के ख्वाहिशमंद हैं इरफान बलोच मुलविस नहीं, बल्कि इसमें आईजी सिंध और ख़ुद वज़ीर दाखिला भी मुलविस है। वो दोनों की भी जो है वो ट्रायका बन चुका है एक असद रज़ा को वहाँ से उखेड़ने के लिए। हर मीटिंग में जो है वो ये कभी आईजी बुरा कहता है, कभी एडिशन होम मिनिस्टर बुरा कहते हैं, और अब इसमें जो है कहते हैं ख़ुद एडिशनल आईजी कराची को भी शामिल कर दिया गया ताकि वो भी हर मीटिंग में जो है एसएसपी साउथ पर जो है वो ताबड़तोड़ हमले करे, ताकि उसको बुनियाद बनाकर, जवाज़ बनाकर जो है वो असद रज़ा के पैरों से ज़मीन खींची जाए। ये इस वक्त कोशिशें हो रही, लेकिन कहा यह जा रहा है कि एक शटअप कॉल जो है वो मिल गई है, दे दी गई है। शटअप कॉल किसको दी गई है? इस ट्रैका को दी गई है, मैं नाम किसी का नहीं लूँगा। कहाँ से मिली है? कहा जाता है ज़िल्ले सुबहानी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तरफ से, कि कोई असद रज़ा को देखने की गलती ना करे, वो जहाँ पर है वहीं रहेगा। ये पैगाम कहते हैं मैसेज कन्वे कर दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद चोर चोरी से जाता है, हेरा फेरी से नहीं। अभी भी उनकी तरफ से कोशिशें जारी हैं। फरियाल तालपुर साहिबा का चैनल इस वक्त इस्तेमाल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ख़ुद असद रज़ा को मजबूर किया जा रहा है कि वो अपने तौर पर चार्ज छोड़ दे, कोई माजूरी ज़ाहिर करे, कोई भी अपना उज़र पेश करे कि मैं थक गया हूँ साउथ से, मैं आराम करना चाहता हूँ, मुझे कहीं और भेजा जाए, ये किया जाए, वो किया, ताकि वो ख़ुद विड्रा हो जाए, ताकि सदर मुमलिकत को राज़ी करने में आसानी हो। ये भी एक चाल इस वक्त चली जा रही है। कहा यह जा रहा है कि का इल्ज़ाम ये भी था कि तारिक रज़ाक दारेजो आना चाहते हैं, यहाँ पर आने के तारिक रज़ाक दारेजो वहीं पर रहना चाहते हैं, हैदराबाद में खुश है, 5 दिन की छुट्टी पर गए, इस्लामाबाद गए,
غالباً جو ہے وہ اپنے ماموں جو ہے وہ سیکرٹری اسٹیٹ سے ملاقات کریں گے۔ آئی جی سندھ بھی 2 دن کی چھٹی پر ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ آئی جی بھی جو ہے وہ جولائی کے اینڈ میں میرا خیال ہے کہ چھٹی پر جا رہے ہیں، 8 دن کی 10 دن کی، بظاہر تو عمرہ ہوگا لیکن لندن سے ہوتے ہوئے آئیں گے، یہ اطلاع ہے۔ اور اس وقت خود فریال تالپور صاحبہ جو ہے وہ بھی جو ہے وہ اس وقت اپنی پوری ٹیم کے ہمراہ جو ہے وہ عمرے پہ گئی تو وہاں سے کہتے ہیں لندن پہنچ چکی ہیں۔ یہ اطلاعات اس وقت موصول ہوئی ہیں اور 27 کو ان کی واپسی، اور 27 کے بعد ہی جو ہے اس ان کی جو نئی کیبنٹ ہے غالباً اس کا جو ہے وہ اناؤنسمنٹ ہونے جا رہا ہے 27 جولائی کے بعد۔ یہ باخبر ذرائع نے یہی اطلاع دی ہے۔ اب جو اصل خبر تھی ہمارے پاس جو ہم بات کرنا چاہ رہے تھے، ایک بہت بڑا نگینہ، ایک بہت بڑا اثاثہ سندھ پولیس کا، پیپلز پارٹی کا بہت بڑا اثاثہ، ساری نوکری ان کی نواب شاہ لڑکانہ، اور ان کے تمام الیکشنز میں جو ہے وہ انہوں نے اپنا خون بہایا ہے ان کو کامیاب کروانے کے لیے۔ جس طریقے سے پیپلز پارٹی کامیاب ہوتی ہے اس میں بڑا مرکزی رول جو ہے وہ نواب شاہ اور لڑکانہ کے حوالے سے جو ہے وہ تنویر تنیوں کا ہی رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ پوسٹنگ ان کی نواب شاہ میں، وہی 4-5ویں دفعہ نواب شاہ کے ایس ایس پی بنے۔ لیکن اب کے بار جو ہے وہ خود علی حسن زرداری کے غیظ و غضب کا شکار ہوئے، جب ایک زرداری نوجوان جو ہے وہ پولیس کسٹڈی میں جو ہے وہ مارا گیا تھا، جس کا الزام جو ہے وہ علی حسن زرداری کی جانب سے جو ہے وہ خود ایس ایس پی اس وقت کے نوشیر فروز کے جو ہے وہ تنویر تنیوں پر عائد کیا، اس وجہ سے انہیں جو ہے کنڈے لائن لگا دیا گیا تھا۔ اب سہیل ظفر چٹا جو ہے وہ اس وقت پنجاب سے جو ہے وہ گن کو صاف کرنے کی آپریشن ٹاسک ان کو دیا گیا ہے۔ ڈاکوؤں کو صفایا اور جیلوں میں جو خطرناک قسم کے قیدی موجود ہیں ان کا صفایا کرنے کا ٹاسک اس وقت دیا گیا، اور ان کی نظریں جو ہے عقابی نگریں خود سندھ کے 2 اپنے ان ماتحتوں پر ان کے لگی جنہوں نے ٹریننگ ان کے ساتھ کی تھی جب وہ نئے پولیس میں بھرتی ہوئے تھے۔ جب یہ خود ایس پی رحیم یار خان تھے تو یہ دونوں اے ایس پی ساتھ میں رہ چکے، بلکہ یو ٹی تھے ان کے، ایک عرفان سمو، دوسرا جو ہے تنویر تنی۔ تو تنویر تنی اور عرفان سمو کے وہ ایک طریقے سے روحانی استاد بھی ہیں۔ تو وہ جب یہ آتاب میں آ گئے ان کی پوسٹنگ دی تو اس نے کہا کہ بھئی آ جاؤ میں آپ کو پوسٹنگ دیتا ہوں۔ وہ ان کو دونوں کو لے، کیونکہ اس وقت بھی جب یہ ایس ایس پی رحیم یار خان تھے تو یہ ان کے ساتھ جتنے بھی پولیس مقابلے اس وقت ہوئے تھے جعلی استی، ان میں ان دونوں کا جو ہے کلیدی کردار تھا۔ اب انہی سابقہ ان کے کارناموں کو دیکھ کر جو ہے سہیل ظفر چٹا نے ان کی خدمات کی، اور اب ان سے جو ہے پنجاب کا گن جو ہے وہ صاف کروایا جائے گا، یعنی کہ پولیس مقابلے اب عروج پر ہو جائیں گے کہ جیل سے قیدیوں کو نکالا جائے گا ہائی پروفائل کیس کے، اور ان کو یہاں والے جایا جائے گا، اور پھر یہ کہا جائے گا کہ ان کے ساتھیوں نے فائرنگ کی، پولیس نے فائرنگ کی، جوابی فائرنگ سے یہ قیدی جو ہے جو ہائی پروفائل کے سارے مارے جائیں۔ کوئی 50-55 کے قریب ایسے قیدی ہیں جنہیں جو ہے وہ نمٹانا ہے۔ اس طریقے سے ڈاکوؤں کی ایک لسٹ ہے پورے، کوئی 50-55 کے قریب ہے، انہیں بھی جو ہے نمٹانا ہے۔ تو ان کی نمٹانے کے لیے کہتے ہیں کہ اب خاص طور سے جو ہے خدمات لی گئی ہے خود عرفان سمو کی اور ان کی تنویر تنیوں کا ٹرانسفر ہو گیا ہے۔ اب انہوں نے وہاں آمد کر دی ہے، روانگی ان کی ہو چکی ہے، اب جا کے وہ جوائن کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے یہ خونی کھیل شروع ہو جائے گا، یعنی کہ سندھ پولیس کا جو اثاثہ ہے، سندھ پولیس کے جو گوہر نایاب ہیں، سندھ پولیس کے جو ہیرے جواہرات ہیں، سندھ پولیس کے جو یہ مجاہد، یہ کمانڈوز جو ہے اب یہ پنجاب پولیس میں جو ہے پنجاب حکومت کے لیے کام کریں گے۔ پنجاب حکومت کے جو خطرناک قسم کے دہشت گرد ہے، خطرناک قسم کے جو قیدی ہے، خطرناک قسم کے جو مجرم ہیں، ان کے خاتمے میں جو ہے اب سندھ کے ان پولیس والوں کی خدمات سے فائدہ اٹھایا جائے گا، جس سے خود سندھ پولیس جو ہے وہ محروم ہو گئی، کیونکہ سندھ پولیس کے جو افسران ہیں، بڑے افسران اور سندھ کے جو یہ وزیر داخلہ ہیں، ان کی نالائکی کی وجہ سے جو ہے خود سندھ پولیس جو ہے وہ ان اچھے افسروں کی کارکردگی سے، ان اچھے افسروں کی جو تجربے سے جو ہے وہ محروم ہو گئی، اور خود سندھ میں جو ہے وہ ڈاکو راج جو ہے وہ روز بروز بڑھتا جا رہا ہے، جس کے ذمہ وار جو ہے پولیس والوں سے اور خود ڈاکوؤں کے مقابلے میں ان کے کمانڈ کرنے والے یہ جو بڑی شخصیات ہیں، پولیس افسران ہیں یا وزیر داخلہ ہیں، ان کو میں ٹھہراتا ہوں کہ ان کی اپنی نالائکی سے جو ہے وہ اچھے افسران جو ہے وہ کھڑے لین لگ رہے ہیں۔ اب جس طریقے سے یہ ساؤتھ کے ایک اچھے ڈی آئی جی، محنتی ڈی آئی جی جو ہے وہ اسد رضا کے جس طریقے سے ہاتھ دھو کے پڑ گئے ہیں صرف ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر، یہاں پر بھی انہیں جو ہے بدقسمتی سے منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اسٹرائکر کو جو ہے وہ صدر مملکت کی طرف سے شڑپ کال جو ہے وہ دے دی گئی کہ کوئی
ان کی طرف میلی نگاہ سے دیکھنے کی غلطی نہ کرے، ورنہ ان کی آنکھیں نوچ دی جائے گی۔ اس قسم کا جو ہے وہ خوفناک قسم کا جو ہے وہ پیغام جو ہے اس ٹریکر کو پہنچائے جانے کی اطلاع ملی۔ ناظرین، تو آج کا پروگرام کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔